मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला तश्तरू बि आयाती थमनन कलीला व इय्याय फत्तकून। मेरी आयतों को मामूली से इवज़ के बदले में बेचा न करो। इस आयत की रोशनी में कल जो बातें अर्ज़ की थी उनका हासिल दो बातें हैं। एक ये कि इस आयत का ताल्लुक जिस मज़मून के साथ है वो ये है कि दीन के बदले में, हक के बदले में कुछ पैसे लेकर हक को छुपाना ये जायज़ नहीं है। चुनाचे यहूद के अंदर ये पाई जाती थी बात कि उनसे कोई भी बंदा कुछ माल देकर अपने मतलब का, अपनी मर्जी का फतवा ले सकता था। या यूं कह लें कि जैसे आजकल हमारे यहाँ थानों, कचहरियों, अदालतों, चौकियों में हो रहा है, जो बंदा ज़्यादा पैसे लगा देता है बस उसके हक में लिख दिया जाता है, उसके हक में फ़ैसला कर दिया जाता है। इसमें हक क्या है, बातिल क्या है, जालिम कौन है, मजलूम कौन है, इनसे सिरे से कोई गरज बाकी नहीं रही। ये हम सब के सामने है। तो अब तो मशहूर है कि पहले लोग वकील करते थे, अब जज करते हैं। तो वो पहले वकील को पैसे देते थे, अब वो सीधे जज को दे देते हैं और जज को जो कहते हैं वो फैसला कर देता है। तो इस आयत का ताल्लुक इस चीज़ के साथ है, इस मज़मून के साथ है। और आम तौर पर कुछ लोग इसी आयत के ज़िमन में ये अज़ान, नमाज, कुरान की तालीम, इन लोगों को भी इसमें शामिल करते हैं कि ये भी मुआवजा लेते हैं, तो ये भी गोया कि कुरान की तालीम को, अज़ान को, इन चीज़ों को बेचते हैं। तो इस पर मैंने अर्ज़ किया था कि हम जो कुछ भी करते हैं वो सारा दीन ही है। ये जो हमने कुछ को दुनिया, कुछ को दीन बना लिया है, ये हमारी अपनी बुनियादी गलती है। हर मुसलमान का हर काम दीन ही है। तो अगर इन चंद लोगों पर एतराज़ है तो फिर तो बहुत सारी जगहों पर, बल्कि हर चीज़ पर है। मसलन मस्जिद बनती है, उसमें ईंट आती है, वो मस्जिद के पैसों से ख़रीदी जाती है, बजरी आती है, सीमेंट आता है, रेत आता है, सरिया आता है, दरवाजे आते हैं, टूटियाँ हैं, मोटरें हैं, लकड़ी का काम है। ये सारी, इससे तो पूरी दुनिया ही, सारे मुसलमान ही गुनहगार हो जाएंगे। सफ़ें आती हैं, दरियाँ आती हैं, कालीन आती हैं, तो जाहिर है कि ये मस्जिद के फंड से आती हैं। तो फिर तो हम हर मुसलमान को गुनहगार करार दे देंगे। तो गोया कि हर कोई बंदा बस मस्जिद के पैसों पे पल रहा है, उसके पास और तो कोई ज़रिया जीने का है ही नहीं। तो खुदा न खास्ता कल भी मकसूद किसी तो शोबे या तबके पर तनकीद नहीं थी, मकसद सिर्फ ये बतलाना था कि ऐसी जो खैर खाहाना बातें हमें लोग बताते हैं उनकी नीयतें साफ नहीं हैं, वो किसी और मिशन पर काम कर रहे हैं। हमें इससे समझ हासिल होनी चाहिए ताकि कोई भी बंदा हमें गलत राह पर न डाल सके। अब रहा असल मसाला, तो वो अगर आप एक दो बातें समझ लेंगे तो मामला आसान हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह सभी लोग हलाल खाते हैं, और जो भी कोई हराम से बचकर अपने हलाल पर गुजारा करना चाहे तो अल्लाह ताला की तरफ से आसानी है, कोई मुश्किल बात नहीं है। चुनाचे एक बात पहले और मेरे ज़हन में आ गई, वो अर्ज़ करके मैं इंशाल्लाह बात को और आगे चलाता हूँ कि कुरान पाक की तालीम देने वाला वो गोया कि नमाज का एक फ़र्ज़ हमें सिखा रहा है। कुरान पाक पढ़ना नमाज में फ़र्ज़ है, वो हमें एक फ़र्ज़ की तालीम दे रहा है, एक फ़र्ज़ अदा करने के हम काबिल हो जाएं। और जो दर्जी बैठकर कपड़े सिलाई कर रहा है वो भी हमारी एक फ़र्ज़ की अदायगी में हमारा ताउन कर रहा है। जाहिर है जैसे नमाज में कुरान पढ़ना फ़र्ज़ है, ऐसे ही सतर का ढांपना भी फ़र्ज़ है। एक फ़र्ज़ में हमारी मुआवनत करने वाला खुलकर मुआवजा वसूल करे, उस पर हमें कोई एतराज़ नहीं। दूसरा बंदा एक फ़र्ज़ की अदायगी में हमारी मुआवनत कर रहा है तो उस पर एतराज़ है। तो इसका मतलब यह है कि कहने वाले की नीयत में कोई मसला है। तो ये सिर्फ मिसाल के तौर पर जो हमारे पानी का इंतज़ाम कर रहा है, पंप लगा रहा है या टूटियाँ लगा रहा है, जाहिर है वुज़ू करना, तहारत हर बंदे के लिए ज़रूरी है, इसके बगैर नमाज नहीं होती।
اس فرض میں تعاون کرنے والا پوری قیمت وصول کرے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اور جو ہمیں قرآن کی تعلیم دیتا ہے تو وہ اگر اپنے وقت کا کچھ معاوضہ لیتا ہے تو یہ اس میں حرج نظر آتا ہے۔ تو اس کا مقصد یہ ہے کہ معاملہ کچھ اور ہے، ہمیں اس کو سمجھنا چاہیے۔ شریعت کا حکم اور اصول یہ ہے کہ جس بندے کو آپ کام کے لیے بلاتے ہیں، مثال کے طور پر مزدور ہے، مستری ہے، کوئی بجلی کا کاریگر ہے، کسی بھی طرح کا کوئی کاریگر ہے، اس کو آپ بلاتے ہیں اور وہ آپ کے کام کے لیے آ گیا، 8 گھنٹے 4 گھنٹے 5 گھنٹے جتنی اس کا وقت ہے ڈیوٹی کا وہ آپ کے پاس رہا، اور آپ کو پتہ بھی ہے کہ یہ بندہ میں نے بلایا ہے اور یہ آیا بیٹھا ہے، آپ اس کو کوئی کام نہیں دیتے، تو شام کو اس کا حق ہے کہ آپ اس کو مزدوری دیں۔ اگر آپ نہیں دیتے تو آپ کی طرف سے زیادتی تصور کی جائے گی، اس لیے کہ یہاں پر جو اس نے معاوضہ لینا ہے وہ کام کا نہیں ہے، وہ وقت کا ہے، جو اس نے آپ کو اپنا وقت دیا ہے، آپ کی وجہ سے وہ پابند رہا ہے۔ اگر آپ نے اس کو کام نہیں دیا تو وہ آپ کا مسئلہ ہے، لیکن اس نے اپنا وقت آپ کو پورا دے دیا ہے، اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس کو اس کا معاوضہ دیں۔ تو جیسے ایک آپ کے پاس کام کرنے کے لیے آنے والا بندہ وہ اپنے وقت کو اپنا وقت آپ کو دیتا ہے اور اتنا وقت آپ کے کام کے لیے پابند رہتا ہے تو وہ وقت کا معاوضہ لیتا ہے، اسی طرح قرآن کی تعلیم دینے والے اور ائمہ مساجد اور اذان پڑھنے والے، یہ بھی ہم سب کی مسلمانوں کی مشترکہ ضرورت کے لیے اپنے آپ کو پابند کیے ہوئے ہیں۔ تو اذان کا معاوضہ نہ کوئی لیتا ہے نہ کوئی دے سکتا ہے، قرآن کا معاوضہ نہ کوئی لیتا ہے نہ کوئی دے سکتا ہے۔ وہ قرآن کی تعلیم کو باقی رکھنا یہ ہر مسلمان کی ضرورت ہے اور ذمہ داری میں داخل ہے اور فرض ہے۔ اذان وقت پر ہونا یہ پورے محلے کے ذمہ فرض ہے، اگر نہیں ہوتی تو پورا محلہ گناہگار ہوتا ہے۔ جماعت وقت پر ہونا اور اس کا اہتمام ہونا یہ پورے محلے کے ذمہ فرض ہے، اگر نہیں ہوتا تو پورا محلہ گنہگار ہوتا ہے۔ تو ایک بندہ سب کی فرض کی ادائیگی کا سبب بنتا ہے اور سب کو گناہ سے بچاتا ہے، تو اس لیے سب کی ذمہ داری ہے کہ اس کی اس پابندی کی وجہ سے اس کے اخراجات کو برداشت کریں۔ جیسے ٹھیک اسی طرح وزیر اعظم ہے، صدر ہے اور چیف آف آرمی سٹاف ہے، اور اسی طرح عدالتوں میں بیٹھے ہوئے جج ہیں، انصاف تحفظ یہ سب فراہم کرنا سارے مسلمانوں کی ضرورت ہے۔ تو کچھ لوگوں کو متعین کر دیا کہ ہر بندہ اتنا وقت نہیں دے سکتا تو تم اس ضرورت کو پورا کرو۔ اب ان کے اخراجات بھی قوم کے ذمہ ہیں، اس لیے وہ قوم کے ٹیکسوں سے اور ان کی آمدنیوں سے اپنے اخراجات پورے کرتے ہیں۔ تو بہرحال اس معاملے کو اختصار کے ساتھ میں نے کوشش کی ہے کہ اگر ہماری سمجھ میں آ جائے کہ یہ جو کچھ بھی معاوضہ لیا جاتا ہے یہ وقت کی پابندی کا لیا جاتا ہے، اور یہ قرآن پاک کی تعلیم کا نہیں ہوتا، اور نہ ہی یہ لینے والے کے ذہن میں ہوتا ہے اور نہ ہی دینے والے کے ذہن میں ہوتا ہے۔ اگر ہوتا ہے تو نہیں ہونا چاہیے، اپنے ذہنوں کو اس حوالے سے صاف رکھنے کی ضرورت ہے۔ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ اور اسی طرح بنی اسرائیل کو کہا جا رہا ہے کہ تم حق کو باطل کے ساتھ خلط ملط نہ کرو اور نہ ہی حق کو چھپاؤ، باوجود اس کے کہ تم اس کو جانتے بھی ہو۔ تو حق کو مٹانے کے دو ہی راستے ہیں، دو ہی صورتیں ہیں جن کا یہاں پر تذکرہ کیا گیا ہے۔ ایک یہ ہے کہ حق کو جاننے کے باوجود بتاؤ ہی نہ، اور دوسرا یہ ہے کہ حق کو بتا تو رہا ہے لیکن باطل کے ساتھ ملا جلا کر ملغوبہ بنا کر بتا رہا ہے کہ یہ پہچاننا مشکل ہو گیا ہے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے۔ تو اگر حق کو بتایا ہی نہیں تو یہ بھی حق کو مٹانے کی ایک شکل ہے، اگر بتایا تو ہے لیکن باطل کے ساتھ مکس کر کے بتایا ہے، کچھ حق بھی بتا دیا کچھ باطل بھی بتا دیا، اب فیصلہ کرنے والوں کے لیے مشکل ہو رہی ہے کہ اس میں سے کون سا معاملہ حق ہے اور کون سا باطل، تو یہ بھی حق کو مٹانے والی چیز ہے۔ یہ دونوں چیزیں بنی اسرائیل میں پائی جاتی تھیں اور اب رفتہ رفتہ ہمارے اندر بھی آ رہی ہیں۔
تو ہمیں بھی اس سے گریز کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ سارا کچھ در حقیقت ہماری ہی تعلیم کے لیے ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بات سمجھ کر صحیح طور پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔